अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी अहम वीडियो है। आपको नज़र आएगा कि नून लीग इक़्तिदार लेकर भी पछता रही है और तहरीक इंसाफ जो इक़्तिदार से बाहर है वो इमरान खान की गैर मौजूदगी की वजह से आपस में गुत्थम गुत्था हो रही है और इन सब चीज़ों से फ़ायदा मंसूबा साज उठा रहे हैं। डिवाइड एंड रूल 76 सालों से यही करके बड़ी चालाकी से ये मुल्क चलाया गया है। कभी सियासतदानों को इकट्ठा नहीं होने दिया, कभी पूरी सोसाइटी को सेम पेज पे नहीं आने दिया, बल्कि 76 सालों में ऐसा मौका कभी बना ही नहीं। और 2022 के बाद जब एक बार बना ऐसा मौका तो अपनी कौम पर टूट पड़े और कहा कि हम तुम्हें एक नहीं होने देंगे, जब तक हम यहाँ हैं तुम एक नहीं हो सकते। आपको बताता हूँ कि सूरत हाल क्या है, लेकिन इससे पहले कुछ लोगों के लिए जो 9 मई से जुड़े वाक़यात में ढूंढे जा रहे हैं, जिनका नाम FIR में दर्ज है, जो जियो फेंसिंग के ज़रिए उनके नाम आए हैं, उनके हवाले से बड़ी अहम कुछ मालूमात हैं। एक छोटा सा क्लिप है, सुन लें। वकील सलमान शाहिद जो 9 मई से जुड़े तहरीक इंसाफ के केसेस जो लाहौर हाई कोर्ट में आते हैं वो देख रहे हैं, यानी अपडेट वगैरह देते रहते हैं, लोगों से मिलते भी हैं, बात भी करते हैं, हौसला भी देते हैं। छोटा सा क्लिप उनका सुने, ये बड़ा अहम है, ज़रा मुलाहिज़ा करें। रहीम इंसाफ लॉ फर्म के वकला आज 25 मार्च 2024 को ATC कोर्ट मौजूद है। हमारे जो वर्कर्स के हवाले से एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है। 96 के मुकदमे में जियो फेंसिंग की बुनियाद पर 268 वर्कर्स के जो इश्तिहार जारी ATC कोर्ट ने किए हैं, उनमें 75 के करीब जो लोग गिरफ्तार हो चुके हैं और कुछ बेल्स करवा के घर जा चुके हैं। 190 के करीब हमारे वर्कर्स ऐसे हैं जिन्होंने अपनी तौर पे कुछ ने क्लियरेंस सर्टिफिकेट पुलिस से लिया और कुछ ने सेटलमेंट के तहत अपना फॉर द टाइम बीइंग वो अपनी गिरफ्तारी को रोका हुआ है। लेकिन अब ईद से पहले उनका टारगेट पुलिस को मिल चुका है। खुदारा ATC कोर्ट में अपनी बेल्स करवाएं प्री अरेस्ट, ताकि जी 268 लोगों की लिस्ट है, जिसमें 190 का बताया गया है कि डिफरेंट तरीके से उनके मामलात हैं। लेकिन अब सबको अपनी बेल करवानी पड़ेगी क्योंकि ईद से पहले पुलिस को टारगेट दिया गया है कि इन सब को गिरफ्तार करना है। मैंने वो लिस्ट देखी है, उसमें ख़वातीन भी हैं, नौजवान लड़कियां भी हैं, शादीशुदा ख़वातीन हैं, बड़ी उम्र की ख़वातीन की लिस्टें बनाई गई हैं जियो फेंसिंग करके। कौन सी ख़वातीन ने जाकर कहीं तोड़ फोड़ कर दी, आग लगा दी, कुछ तोड़ दिया, जंग कर ली, हमला कर दिया, लेकिन ये सारी दफ़ात मुल्क पर हमला करने की या दहशत गर्दी की उन पर लगाई गई हैं। इसका मतलब है कि रियासती इदारे अपनी आवाम से जंग जारी रखना चाहते हैं, वरना 9 मई एक गुजरी हुई कहानी है। अब 9 मई को तो आवाम ने दफन कर दिया 8 फरवरी को, लेकिन स्टिल ये डेड लाइनें दे रहे हैं। इसका मतलब है कि अपनी आवाम से ये जंग जारी रखना चाहते हैं, ये किसी सूरत भी अपनी आवाम से सेम पेज पर नहीं आना चाहते, इसलिए ये मालूमात शेयर करना पहले ज़रूरी था। अब ये जो डरा रहे हैं लोगों को, तो वो भी देख लें कि लोग कितना डर रहे हैं। ये हैं वो सारे मनाजिर आपको ये नज़र आ रहे हैं। ये मुख्तलिफ वाक़यात में कभी ना कभी गिरफ़्तार रह चुके हैं 9 मई से जुड़े, और ये अब रिहा हुए हैं और इनका फिर से जज्बा है। ये पार्टी की तरफ से जो अफ्तार पार्टी इकट्ठे करके लोगों को दी गई, वहाँ सबका जज्बा है और वहाँ से लोग ये कह रहे हैं कि अगर पार्टी के और लोग डरे हुए हैं और नहीं निकलते, हम दोबारा इमरान खान को छुड़ाने के लिए निकलने को तैयार हैं। ये डर आपने डाला है लोगों के दिलों में कि जिनको जेलों में रखा, जिनको मारा, जिन पे तशद्दुद किया, जिनको ज़हनी टॉर्चर का निशाना बनाया, जिनके घर बार सब बर्बाद किए, वो भी खड़े होने को दोबारा तैयार हैं, निकलने को तैयार हैं। तैयबा राजा की मैं अभी ट्वीट पढ़ रहा था, वो लिखती हैं कि मैंने पिछली बार दुपट्टा दिया था इनको, इस बार मैं चूड़ियाँ दूंगी इनको, लेकिन मैं अपने लीडर को छुड़वाने के लिए फिर बाहर आने को तैयार हूँ। तो क्या डरा लिया आपने? आप तो ख़वातीन को नहीं डरा सके, आप उनके लीडर को क्या डराएंगे? अभी किसी ने कहा है कि पता नहीं 71 हो जाएगा या 79 हो जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा। ना 71 होगा ना 79 होगा। इस बार एक नई तारीख लिखी जाएगी। इस बार ये नहीं होगा कि खुदा ना खास्ता मुल्क टूटेगा तो उसका नुकसान या किसी बड़े लीडर को ये किनारे लगा देंगे। इस बार इनका अंजाम होगा, इस बार ये किनारे लगेंगे और इस बार फाइनली ये सियासत से हमेशा हमेशा के लिए बाहर हो जाएंगे। नाज़रीन इकराम, जिनको लेकर आए हैं वो क्या कह रहे हैं, ज़रा ये मुलाहिज़ा करें। फिर आते हैं तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मामलात पर। एक शीन लीग है, एक नून लीग। नून लीग के बंदे क्या कह रहे हैं, इक़्तिदार किस किस्म का दिया गया है और पिछली जो 16 माह की हुकूमत थी किस किस्म का इक़्तिदार दिया गया था, ये ज़रा सुने।
حالت یہ ہو کہ آپ اپنی ٹیم بھی نہ بنا سکیں پرفارم کرنے کے لیے، پوسٹنگ ٹرانسفر تو دور کی بات ہے، تو پھر مجھے اندیشہ ہے، اللہ کرے یہ غلط ثابت ہو، خدا کرے شہباز شریف صاحب جس خلوص نیت سے اس منصب کو چیلنج سمجھ کے انہوں نے لیا ہے وہ ریاست کے مفاد میں نتیجہ آئے، مگر میں یہ خطرہ محسوس کرتا ہوں کہ 18 ماہ کی حکومت میں جس طرح بے اختیار رکھا گیا تھا اور نتائج کوئی اور بناتا تھا، آج بھی خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ آپ نہ اپنی ٹیم بنا سکیں نہ پوسٹنگ ٹرانسفر میاں صاحب کی ٹیم میاں شہباز شریف نے خود نہیں بنائی، آپ سے کہا جائے آپ پرفارم کریں. سر میاں شہباز شریف نے اپنی ٹیم خود نہیں بنا سکتے، وہ خود نہیں بنائی ہے. چلیں اپنی ہوگی، اللہ کرے ایسا ہی ہو. محسن نقوی صاحب میاں شہباز شریف کی ٹیم کا حصہ نہیں ہے، انہوں نے خود نہیں لگایا ان کو. چلیں اب جی یہ ہنسی آپ کو سب بتا دے گی کہ ان کی بے بسی کیا ہے. جاوید لطیف کا کہنا ہے کہ ایک پوسٹنگ ایک ٹرانسفر شہباز شریف اوقات نہیں رکھتے. میں تھوڑے الفاظ چینج کر رہا ہوں کہ ایک ٹرانسفر ایک پوسٹنگ اپنی مرضی کی وہ نہیں کر سکتے. کیا نون لیگ ایسی حکومت لینا چاہتی تھی؟ نواز شریف کے منہ پہ 12 بجے ہوئے ہیں مسلسل. 8 فروری کی شام کو اس نے وکٹری سپیچ کرنی تھی اور اس وقت سے لے کر اب تک 12 بجے ہوئے ہیں. نواز شریف کے پاس وہ بہترین وقت تھا، اپنی سیاست بھی بچا لیتا اور اپنی بیٹی کا سیاسی مستقبل بھی محفوظ کر لیتا. فوراً وکٹری سپیچ کی بجائے لوزنگ سپیچ کرتے اور کہتے کہ میں اپنی ہار تسلیم کرتا ہوں. عمران خان نے جیل سے بیٹھ کر ہم سب کو شکست دی ہے. میں آصف زرداری کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ میرے ساتھ چلیں، ہم اڈیالہ جیل جاتے ہیں اور عمران خان کو ہم حکومت بنانے کی خود دعوت دیتے ہیں. میں یقین دلاتا ہوں کہ اس دن سے منصوبہ سازوں کا کھیل ختم ہو جانا تھا اور پاکستان میں جمہوریت آ جانی تھی. لیکن ان لوگوں نے خود کو بھی ذلیل کرایا. یا تو کوئی اقتدار مل گیا ہوتا، کوئی عزت مل گئی ہوتی، نہ عوام میں عزت، بند کمروں میں بھی جوتے چمکانے پڑتے ہیں وہاں بھی، یعنی نہ عوام میں عزت نہ بند کمروں میں عزت. ایسے اقتدار کا کیا فائدہ آپ مجھے بتائیں؟ کیا سوچ کے یہ اقتدار لیا نون لیگ نے جس میں یہ ایک بندہ ایک چپڑاسی شہباز شریف نہیں لگا سکتے؟ ایک چپڑاسی شہباز شریف کو لگانے کے لیے بڑے صاحب کی اجازت نہیں ہے. اس قدر انہوں نے ڈنڈا دے کے رکھا انہیں. ایسے کرپٹ کریمنل لوگوں کو اقتدار میں بٹھایا گیا اور اب تو بار اتنی لو کر دی ہے. عمران خان کو جیسے توشہ خانہ کیسوں میں پکڑا ہے، نواز شریف تو اگلے دن انہوں نے تو گاڑیاں لی ہوئی ہیں، زرداری نے گاڑیاں لی ہوئی ہیں، شہباز شریف بھی کے بھی کتنے کھابے ہیں. ٹیٹیوں کے کیسز دوبارہ کھل جائیں گے، اس لیے یہ لوگ ان کے سامنے سر نہیں اٹھا سکتے. اب ایک طرف نون لیگ شوق میں ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، دوسری طرف وڈے صاحب کو صرف ایک مسئلہ ہے، میری ایکسٹینشن کے رستے میں جو رکاوٹ آئے گی وہ اس کو ہٹاتے چلے جائیں گے. وہ عمران خان ہوگا، نواز شریف ہوگا یا جو بھی ہوگا. بڑے صاحب کو اگر محسن نقوی کو وزیر اعظم بنانا پڑے تو انہوں نے کسی حلقے سے کہنا ہے آپ استعفیٰ دو، محسن نقوی کو یہاں سے الیکشن لڑا کے جتانا ہے، اس کو سینٹ کی سیٹ چھڑوا کے دوبارہ ایم این اے بنا کے اس کو وزیر اعظم بنا دینا ہے، لیکن ایکسٹینشن نہیں چھوڑنی. ایکسٹینشن ہونی ہے، یہ پکا ہے. شہباز شریف کی جاب ہی یہ ہے کہ اس نے 3-4 مزید ایکسٹینشنز دینی ہے مختلف افراد کو. ٹوٹل اس کام کے لیے شہباز شریف کو لا کر اس کرسی پر بٹھا دیا گیا ہے، بالکل ایک کٹ پتلی. اب ایسے میں نون لیگ شوق میں ہے جبکہ تحریک انصاف کی اندرونی لڑائیاں ہی نہیں ختم ہو رہی. پہلے تو جو کچھ رپورٹ ہوا ہے میں آپ کو سنا دیتا ہوں، پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کی کلیریفیکیشن کیا دینے کی کوشش کی گئی ہے. ون آف دا پارٹیسپینٹس آف دا میٹنگ کہا یہ گیا ہے کہ کور کمیٹی اجلاس میں پی ٹی آئی ممبرز کی آپس میں تلخ کلامی، شیر افضل مروت اور نیاز اللہ نیازی کی تلخ کلامی. کور کمیٹی ممبران کی شیر افضل مروت پر تنقید. شیر افضل مروت نے کہا باہر آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں. نیاز اللہ نیازی نے کہا آ جاؤ باہر، مجھے شعیب شاہین مت سمجھنا. دیگر اراکین نے پھر معاملہ رفع دفع کروایا. یہ صحافی مغیث علی نے رپورٹ کیا ہے. پھر وہ لکھتے ہیں کہ شیر افضل مروت کا کوئی استاد لگانا چاہیے، اس کے ساتھ کوئی رکھنا چاہیے جو اسے پڑھائے سمجھائے. اپنے ہی لوگوں پر شیر افضل مروت اٹیک کر رہے ہیں، یہ فردوس شمیم نقوی نے کہا ہے کور کمیٹی میٹنگ میں. پھر شیر افضل مروت خود بولے اور انہوں نے کہا جو رپورٹ ہوا ہے کہ میرے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے، کوئی باہر نکلتا نہیں، سب چھپے ہوئے ہیں. میں نے پی ٹی آئی کو لیڈ کیا، میرے خلاف پی ٹی آئی کے اپنے اراکین بات کرتے ہیں.
اب ان کو پھر جواب دیا گیا کور کمیٹی کے کسی ممبر کی طرف سے کہ آپ مینڈیٹ سے ہٹ کر بات کرتے ہیں، 2 ماہ میں پی ٹی آئی کا بیانیہ بنتا ہے، شیر افضل ختم کر دیتے ہیں۔ اب یہ تو ہو گئی جو رپورٹ ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ۔ اب آپ مجھے بتائیں جب یہ صورتحال ہوگی تو یہ کیسے کوئی بڑی تحریک لا سکیں گے؟ جب یہ خود متحد نہیں ہیں تو یہ قوم کو کیسے متحد کریں گے؟ یہ سوچنے کی بات ہے، اور یہ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے جس پر پی ٹی آئی کو کچھ کرنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔